میرے ہم نشین چل گئے اور چل اس زمن میں ہمارا گزارا نہیں بعد بھولوں کی اوجی تو سہ لیتے ہم اب تو کانٹوں پہ بھی حق ہمارا نہیں جب بھی آلے چمن کو ضرورت پڑی خون ہم نے دیا گردنیں بھی کٹی پھر بھی کہتے ہیں ہم سے یہ آلے چمن یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں یہ چمن ہے ہمارا